دنیا میں نوکری کرنے والا کوئی شخص خوشحال نہیں ہو سکتا۔ انسان کی معاشی زندگی اس وقت شروع ہوتی ہے جب وہ اپنے کام کا آغاز کرتا ہے۔ تعلیم شعور دیتی ہے، لیکن کامیابی اور ترقی کا تعلیم سے کوئی تعلق نہیں۔ اگر تعلیم سے روٹی کمائی جا سکتی تو آج دنیا کے تمام پروفیسر ارب پتی ہوتے۔ اس وقت دنیا میں 950 ارب پتی ہے، لیکن ان میں ایک بھی پروفیسر ڈاکٹر ماہر تعلیم شامل نہیں۔ دنیا میں ہمیشہ درمیانے پڑھے لکھے لوگوں نے ترقی کی۔ یہ لوگ وقت کی قدر و قیمت سمجھتے ہیں، چنانچہ یہ لوگ ڈگری ہاتھ میں لے کر نوکری ڈھونڈنے کی بجائے طالب علمی کے دور ہی میں کاروبار شروع کر دیتے ہیں، چنانچہ ان کی کامیابی انہیں کالج یا یونیورسٹی سے سٹور کارخانے یا منڈی میں لے جاتی ہے، یہاں وہ محنت سے مقام پاتے ہیں۔ دنیا میں ہر چیز کا متبادل موجود ہے، لیکن محنت کا کوئی شارٹ کٹ نہیں۔ دنیا کا کوئی کیمیائی عمل لوہے کو سونا نہیں بنا سکتا، لیکن انسانی ہاتھ وہ طاقت ہے جو دنیا کی کسی بھی دھات کو سونی میں بدل سکتے ہیں۔ یاد رکھیے، دنیا میں ان نکمے لوگوں کے لیے کوئی جائے پناہ نہیں جو یہ سمجھتے ہیں کہ محض تعلیمی قابلیت بتانے والے ڈگری نام کے کاغذی ٹکڑے سے دنیا ان کے قدموں میں ہوگی۔ تعلیم کے ساتھ ہنر لازم ہے۔ ہنر مند شخص کا ہنر اس کا پاسپورٹ ہوتا ہے۔ ہنر سیکھیے، حالات پر رونے کی بجائے کمائی کے اسباب پیدا کیجیے۔